نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وقال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثر الذكر حازم اللذات، يعني الموت. تمام قسم کی تعریف، حمد و ثنا، کبریائی بڑائی، عظمت بزرگی اللہ رب العالمین خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار ہیں، جس نے اس پوری کائنات کی تخلیق بخشی اور ہم انسانوں کا اشرف المخلوقات بنایا. اتنا ہی بس نہیں، قرآن کریم والفرقان حمید جیسی بابرکت اور مقدس کتاب عطا فرمائی. حمد و ثنا کے بعد درود و سلام نازل ہوں خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل و اصحاب پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم سامعین، حاضرین جمعہ، قرآن کریم والفرقان حمید سے سورہ قاف کی آیت نمبر 19 کی آپ کے سامنے تلاوت کی. دوسری آیت کریمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 185 کی تلاوت کی گئی. اس کے بعد ابن ماجہ کی ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی. ان دونوں نصوص کی روشنی کے اندر آج کے ہمارے خطبہ جمعہ کا جو عنوان اور ٹاپک ہوگا وہ ہوگا موت کی حقیقت. اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں رب العالمین مجھے حق بات کہنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعوني وزدني علما. موت ایک اٹل حقیقت ہے. اللہ رب العالمین نے اس اٹل حقیقت کو اس حقیقت بھرے انداز کے اندر بیان فرمایا اور کہا سورہ قاف کے اندر: وجاءت سکرۃ الموت بالحق،
اور موت کی بے ہوشی حق لے کر آ پہنچی۔ یعنی موت ایک اٹل حقیقت ہے، ایک برحق چیز ہے، اس کو موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے۔ موت حقیقت ہے جو زندہ ہے، جو زی روح ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر زی روح کو، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ دوسرے مقام پہ اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران میں ہر نفس کو، ہر زی روح کو موت کے مزے کے تعلق سے رب العالمین نے ارشاد فرمایا۔ تو یہ دونوں آیت کریمہ ہمیں بتا رہی ہیں کہ موت برحق ہے، آ کر رہے گی، ٹل نہیں سکتی ہے۔ اور کسے آئے گی موت؟ ہر جاندار کو۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا پڑے گا۔ موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں، موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں، خواہ انبیاء اکرام کی ذات ہو، خواہ صحابہ اکرام کی ذات ہو، خواہ صالحین کی جماعت ہو، خواہ محدثین کی جماعت ہو، خواہ دنیا کے کتنے بڑے سے بڑے متقی اور پرہیزگار لوگ ہوں یا دنیا کے بدترین لوگ ہوں، گنہگار لوگ ہوں، ہر ذی روح کو، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا پڑے گا۔ موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے۔ اور اس آیت کریمہ سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو موت انسان کو آتی ہے، جب اس کی روح قبض کی جاتی ہے، تو جو روح قبض کرنے کے وقت سختیاں انسان کے ساتھ ہوتی ہیں، جو موت کی سختی اس کے ساتھ ہوتی ہے، تو اس موت کی کڑواہٹ کا مزہ اس کی زبان کو بھی آتا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، موت کا مزہ چکھنا ہے۔ یعنی موت کا مزہ، موت کی کڑواہٹ اس کی زبان تک آئے گی، اسے پتہ چلے گا میں اس دنیا فانی کو چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ مرنے والے کو پتہ چلے گا کہ میں اب اس دنیا میں باقی نہیں رہنے والا، مجھے موت آ رہی ہے۔ جس دنیا کے پیچھے میں نے اپنی زندگی کو ختم کر لیا، جس دنیا کے رنگینیوں کے پیچھے میں نے اپنے آخرت کو خراب کر لیا، جس کاروبار کے پیچھے، جس بینک اور بیلنس کے پیچھے، جس جائیداد کے پیچھے، جس گھر بار کے پیچھے، جس اولاد کے پیچھے میں نے اپنی آخرت کو خراب کیا، آج وہ اولاد میرے کسی کام کی نہیں ہے، وہ مال میرے کسی کام کا نہیں، وہ پراپرٹی میرے کسی کام کا نہیں، وہ رشتہ داری میرے کسی کام کی نہیں، وہ کنبہ اور قبیلہ، وہ بڑا نام، وہ چودراہٹ آج میرے کوئی کام کی نہیں۔ آج اگر میری کوئی چیز کام کی ہے، آج اس موت کی سختی کو کم اگر کوئی چیز کر سکتی ہے، تو جو میں دنیا کے اندر عمل کر کے آیا، زندگی کے اندر باشعور رہ کر میں نے جو عمل کیا، آج اس موت کی سختی کو وہی چیز کم کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ سب ہاتھ باندھ کر میرے سامنے کھڑے ہیں، کوئی کونے میں بیٹھا ہوا رو رہا ہے، کوئی پردے کے پیچھے رو رہا ہے، کوئی سسک رہا ہے، کوئی بلک رہا ہے، میرے جسم سے جان نکل رہی ہے، کسی کا مجھ پر کوئی کنٹرول نہیں، کوئی بس نہیں، مجھے موت آ رہی ہے، اور میری ساری فیملی کھڑے ہوئے تماشا دیکھ رہی ہے۔ یہ موت کی حقیقت ہے، یہ ہر انسان کے ساتھ ہونے والی ہے، یہ ہر انسان کو آنے والی ہے۔ یہ وقت انسان ٹال نہیں سکتا، یہ وقت انسان روک نہیں سکتا۔ جب رب کا حکم آ جائے گا، تو رب ایک سیکنڈ نہ پہلے اور ایک سیکنڈ نہ بعد میں مہلت دینے والا ہے۔ جس وقت موت آنی ہے، جس جگہ پر موت آنی ہے، جس لمحے کے اندر، جس سیکنڈ کے اندر موت آنی ہے، وہ آ کر رہے گی، انسان اس موت کو ٹال نہیں پائے گا۔ کل نفس ذائقۃ الموت، اور وہ موت کی تلخیاں، وہ موت کی کڑواہٹ اس کی زبان کو بھی آئے گی، اس کی زبان بھی موت کا مزہ چکھے گی۔
اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورہ نساء آیت نمبر 78 کے اندر ارشاد فرمایا، اینما تکونوا یدریکم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، موت تمہیں آ کر رہے گی، تمہاری جان جا کر رہے گی، تم ختم ہو کر رہو گے اگر چاہے تم مضبوط قلعوں کے اندر سیکیور کیوں نہ ہو جاؤ۔ اینما تکونوا یدریکم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، موت تمہیں آ کر رہے گی چاہے تم مضبوط قلعوں میں سیکیور ہو جاؤ، تم اپنے آپ کو محفوظ کر لو ہر طریقے سے، تم دنیا کی ساری نعمتیں اپنے لیے اکٹھی کر لو، تم دنیا کے سارے وسائل اپنے لیے اکٹھے کر لو، تم دنیا کی ساری فیسلٹیز اپنے لیے مہیا کر لو، تم ساری دنیا کی دولت اپنے لیے مہیا کر لو، تم سارے دنیا کی جو ہے فوج اپنی سیکیورٹی کے لیے، اپنی حفاظت کے لیے لگا لو، تم مضبوط قلعوں میں سیکیور ہو جاؤ۔ اینما تکونوا یدریکم الموت، پھر بھی موت تمہیں آ کر رہے گی، موت سے تمہیں چھٹکارا نہیں ہے۔ اور آج ہم دیکھتے بھی ہیں کہ جتنے بھی لوگ ہیں اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں، جو جنہوں نے دعوے کیے بڑے بڑے کہ ہم نے ایسا ٹریٹمنٹ لے لیا ہے کہ اب ہمیں موت نہیں آئے گی، ہم نے ایسا وظیفہ پڑھ لیا ہے کہ ہمیں موت نہیں آئے گی، یا لوگ ایسا وظیفہ پڑھ لیں کہ انہیں 200 سال کی، 400 سال کی، 500 سال کی زندگی مل جائے گی، یا ہمیشہ کی زندگی مل جائے گی، ہمارے ان سر کی آنکھوں نے دیکھا ہے، ہمارے ان سر کی آنکھوں نے دیکھا ہے انہیں موت کے حوالے ہوتے ہوئے، انہیں موت اس قدر سختی کے ساتھ آئی کہ وہ موت کو نہیں ٹال سکے، جو موت کے ٹالنے کا دعویٰ کرنے والے تھے، جو موت کے ٹالنے کو اپنے کنٹرول میں لینے والے تھے، ان کو موت آئی، ہم نے آنکھوں سے دیکھا، موت سے کیونکہ کسی کو چھٹکارا نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے کافر کی موت کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا سورہ انفال کے اندر کہ جو کفر کی حالت میں مر جائے، جو ایمان کی حالت میں نہ مرے، کفر کی حالت میں مر جائے، تو اس کو موت کس طرح آتی ہے، کس طرح اس کو موت کی سختیوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ رب قرآن کریم سورہ انفال آیت نمبر 50 میں ارشاد فرماتا ہے، وَلَوْ تَرَىٰ اِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ۔ اور جب، کاش تم اس وقت کو دیکھتے، ولو ترا، کاش اس وقت کو تم دیکھتے، اذ یتوفی الذین کفروا، جبکہ کافروں کو موت کی سختی آتی ہے، جب کافروں کے اوپر موت طاری ہوتی ہے، الملائکہ، فرشتے آتے ہیں، یضربون وجوہہم، ان کے چہروں کو مارتے ہیں، یضربون وجوہہم، ان کے چہروں کو مارتے ہیں، وَأَدْبَارَهُمْ، ان کی پیٹھوں کو داغتے ہیں، وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ، اور کہتے ہیں چکھو مزہ، چکھو جلنے کا مزہ، چکھو اس عذاب کا۔ یعنی جو ایمان والا نہیں ہوتا ہے، جو کافر ہوتا ہے، حقیقت کے اندر اس کی جہنم، حقیقت کے اندر اس کی قبر، اس کی موت سے ہی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ فرشتے اس کی روح کو اتنی سختی کے ساتھ قبض کرتے ہیں کہ کہیں اس کی روح کو اس کے حلق کے اندر اٹکا دیا جاتا ہے، کہیں اس کی روح کو اس کے پیٹ کے اندر اٹکا دیا جاتا ہے، کہیں اس کی روح کو اس کے قدموں میں اٹکا دیا جاتا ہے، اس کی روح کو اس کے جسم کے اندر اٹکا اٹکا کے، اذیتیں دے دے کے، اس کے چہروں پہ ضرب مار مار کے، اس کی پیٹھوں پہ ضرب مار مار کے، فرشتے ایسے انسان کی روح قبض کرتے ہیں جو رب پر ایمان نہیں لایا ہے۔ کل نفس ذائقت الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا پڑے گا، اور یہ کڑواہٹ اس کے منہ کے اندر بھی آئے گی۔ اسی طرح رب نے دوسرے مقام پر ظالمین کا تذکرہ کیا، یہاں کافرین کا تذکرہ کیا، اب اللہ رب العالمین ظالموں کا تذکرہ کر رہا ہے اور فرما رہا ہے، ولو ترا اذ یت، سورہ انعام آیت نمبر 93 میں، وَلَوْ تَرَىٰ اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمْرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةِ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ، اللہ فرماتا ہے
اور تم اس وقت کو بھی یاد کرو، کیا تم نے اس وقت کو بھی دیکھا؟ ولو ترا از الظالمون، جبکہ ظالموں کو موت کا مزہ چکھنا پڑا، ولو ترا از الظالمون فی غمرات الموت والملائکۃ باسطو ایدیہم اخرجوا انفسکم، جبکہ فرشتے ان کے روح قبض کرنے کے لیے ہاتھ اپنا بڑھا رہے تھے، ان کے اوپر ہاتھ ڈال رہے تھے اور کہہ رہے تھے باسطو ایدیہم اخرجوا انفسکم، اپنی جانوں کو تم نکالو. اللہ اکبر. یعنی بڑی سختی کا اللہ رب العالمین نے یہاں ذکر کیا، اس عالم کا تذکرہ کیا جب ایک گنہگار کی روح نکالی جائے گی، فرشتے اپنے ہاتھ ڈال ڈال کر غوطہ دے دے کر اس گنہگار کی روح کو قبض کریں گے اور کہیں گے اخرجوا انفسکم، نکالو تم اپنی جانوں کو. بڑی محبوب جانیں تھی تمہیں، تم نے اپنی جانوں کو بڑا محبوب رکھ رکھا تھا، تم مرنا نہیں چاہتے تھے، تم دنیاوی زندگی میں مگن رہنا چاہتے تھے، تم چاہتے تھے تمہیں 100 سال 200 سال 500 سال کی زندگی مل جائے، لیکن تم نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک وقت یہ بھی آنے والا ہے، فرشتے سامنے کھڑے ہوں گے روح قبض کرنے کے لیے اور کہہ رہے ہوں گے اب اپنی تم جانوں کو نکالو. انسان ہکا بکا رہ جائے گا، انسان مدہوش ہو جائے گا، انسان جس طرح سے شیطان چھو کر خبتی بنا دیتا ہے ایسا حال اس وقت انسان کا ہو جائے گا، بالکل بے بس ہے. اب انسان کو یہ تمنا اٹھے گی، یہ آرزو اٹھے گی کہ کاش میں رب سے توبہ کر لوں، رب سے معافی مانگ لوں اپنے گناہوں کی، کہ کاش میں ایمان لیا ہوں رب کے اوپر اور مجھے اس موت سے چھٹکارا مل جائے، میری توبہ اللہ رب العالمین قبول کر کے مجھے اس سختی سے نجات دے دے. رب نے سورہ نساء آیت نمبر 18 کے اندر اس کا نقشہ کھینچا اور فرمایا وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا أَحْضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتَ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ، کہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے اور ظالم کی گنہگار کی توبہ ہرگز ہرگز قبول نہیں کی جائے گی جب اس کی موت کا وقت آنے لگے. یعنی ایک انسان کے نے دیکھا ملک الموت میرے سامنے کھڑی ہے، میرا کام تمام ہونے والا ہے، میری روح قبض ہونے والی ہے، اب انسان سوچے کہ میں توبہ کر لوں، استغفار کر لوں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لوں، تو رب نے فرمایا اس کی توبہ ہرگز قبول نہیں کی جائے گی. توبہ کا وقت کب تک ہے؟ جب تک کہ موت کا غرغرہ نہ لگ جائے، جب تک اللہ رب العالمین توبہ قبول کرنے والا ہے، یا پھر حتی تطلع الشمس من مغربها، سورج مغرب سے طلوع نہ ہو جائے. یہ دو علامتیں ہیں توبہ کی. جب تک اللہ رب العالمین کیا توبہ کا دروازہ کھلا ہے، جب تک کہ انسان کی موت کا غرغرہ نہ لگ جائے یا سورج مغرب سے طلوع نہ ہو جائے. اگر سورج مغرب سے طلوع ہو گیا جو قیامت کی بڑی نشانی ہے، توبہ کے دروازے بند ہیں. اگر انسان کے سامنے موت آ کے کھڑی ہو گئی، ملک الموت فرشتہ آ گیا، توبہ کا دروازہ بند ہے، اس کے بعد اس کی توبہ قبول نہیں کی جا سکتی. تو آج ہم زندہ ہیں، اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے، اللہ رب العالمین نے ہمیں چانس دیا ہے، ہم موت کی تیاری کر لیں، ہم مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لیں. اگر ہم مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لیں گے تو ہماری موت آسان ہو جائے گی، اور رب ہم پر اس قدر مہربان ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مومن کی جب روح قبض کی جاتی ہے تو بڑے ہی آسانی کے طریقے سے، بڑے ہی جو ہے نرم انداز سے ایک مومن کی روح قبض کی جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر ارشاد فرمایا کہ گویا چند قطرے مشکیزے کے اندر ہے، چمڑے کا جو مشکیزہ ہوتا ہے جو پہلے لوگ پانی کے لیے یوز کرتے تھے، چند قطرے مشکیزے کے اندر ہیں، اور مشکیزے کو الٹا کیا اور وہ قطرے بڑی آسانی کے ساتھ نیچے آ گئے. اس طرح مومن کی روح کو
قبض کیا جاتا ہے، ایمان والے کی روح کو، ایک نیک و کار انسان کی روح کو قبض کیا جاتا ہے، اور گنہگار کی روح اس کے برعکس اس قدر خطرناک طریقے سے قبض کی جاتی ہے، گویا ململ کا کپڑا ایک کانٹے دار جھاڑی کے اوپر ڈالا جائے اور اس کو کھینچ دیا جائے، کیا حال ہوگا اس کپڑے کا؟ اس کا ریشہ ریشہ تار تار بکھر جائے گا۔ اس طرح ایک کافر کے گنہگار کی روح قبض کی جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جامدار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، وانما توفون اجورکم یوم القیامہ، اور قیامت کے دن رب تمہیں تمہاری پوری پوری اجرت دے گا، تمہاری مزدوری کی جو تم نے دنیا میں مزدوری کی ہے، اگر گناہ کمائے ہیں، اگر گناہ خریدے ہیں، اگر گناہ کے دل دادا رہے ہیں، گناہ کو چوئس کیا ہے، اللہ پوری پوری مزدوری دینے والا ہے، اور اگر نیکی کی ہے، نیکی کو پسند کیا ہے، نیکی کو خریدا ہے، رب کے راستے میں خرچ کیا ہے، تو بہترین بدلہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن دینے والا ہے۔ فرمایا، فمن زحزح عن النار، بس جو جہنم سے بچا لیا گیا، فمن زحزح عن النار، جو آگ سے بچا لیا گیا، وادخل الجنہ، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، بس وہی کامیاب ہے، فقد فاز، بس وہی کامیاب ہے۔ آج ہماری نظروں میں کامیابی کیا ہے؟ آج ہماری نظروں میں کامیابی یہ ہے کہ اگر کوئی بڑی پراپرٹی خرید لے، بڑا گھر بنا لے، بڑا بنگلہ بنا لے، بڑا اپارٹمنٹ بنا لے، ہماری نظر میں وہ کامیاب ہو گیا۔ کسی کو بڑی جاب مل گئی، بڑی کمپنی میں وہ سروس کرتا ہے، ہماری نظر میں وہ کامیاب ہو گیا۔ کسی نے بہت زیادہ پیسہ کما لیا، ہماری نظر میں وہ کامیاب ہو گیا۔ کسی کو بڑا عہدہ، بڑا منصب، بڑا جو ہے اقتدار دے دیا گیا، ہماری نظر میں وہ کامیاب ہو گیا۔ کسی کو دنیا کی تمام ستائشیں، تمام دولتیں، تمام جو ہے آرام دے دیے گئے، ہماری نظر میں وہ کامیاب ہو گیا۔ رب کی نظر میں کامیاب کون ہے مسلمانوں؟ حقیقت میں رب کی نظر میں جو کامیاب ہے وہی کامیاب ہے، ہماری نظر میں جو کامیاب ہے وہ کامیاب نہیں ہے۔ رب نے فرمایا، رب کی نظر میں کامیاب کون ہے؟ فمن زحزح عن النار، جو آگ سے بچا لیا گیا، جو جہنم سے بچا لیا گیا، وادخل الجنہ، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، وہ کامیاب ہے، وہ کامران ہے، وہ عزت والا ہے، وہ بڑے منصب والا ہے، وہ بڑے نام والا ہے، وہ بڑی عزت اور تکریم والا ہے، جو جہنم سے بچا لے گیا اللہ کی نظر میں، اور جنت کے اندر داخل کر دیا گیا۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے۔ جس آخرت کو ہم دنیا کے لیے بھلا بیٹھے ہیں، جس موت کو ہم نے دنیا کی رنگینیوں کے اندر بھلا دیا ہے، رب اس دنیا کے بارے میں اسی آیت میں فرما رہا ہے، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے۔ ہمیں نظر تو بہت کچھ آ رہا ہے، ہمیں دکھائی بھی بہت کچھ دے رہا ہے، لیکن حقیقت میں کیا ہے؟ دھوکا ہے، حقیقت میں دھوکا ہے۔ چھوٹی سی مثال لے لیجئے، ایک انسان ہے جس نے بہت مہنگا سوٹ اور بوٹ پہن رکھا ہے، بہت مہنگے سوٹ اور بوٹ کے اندر ہے، اور ایک مہنگا برس کے اس کے ہاتھ کے اندر ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے؟ جو سوٹ کیس اس کے ہاتھ میں ہے، اس سوٹ کیس کا پیندا ہی نہیں ہے۔ اب سوچتے رہیے، اب دھوکہ کھاتے رہیے، دنیاوی زندگی ایسی ہے، دنیا میں ہمیں بہت کچھ نظر آ رہا ہے، لیکن یہ سب کھوکھلی چیز ہے، یہ ساری چیز کیا ہے؟ فنا ہونے والی ہے۔ کل من علیہا فان، ہر چیز فنا ہونے والی ہے، ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اور تمہارے رب کی ذات ہی باقی رہنے والی ہے جو جلال اور اکرام والی ہے۔ تو دنیا ہمیں دکھ رہی ہے وہ حقیقت میں دھوکا ہے، اور وہ دھوکے کے اندر ہم پڑھ کر ہماری آخرت، ہماری موت، ہمارا قبر، ہمارا حشر کو ہم بھلا بیٹھے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، دنیاوی زندگی کیا ہے؟ ایک
دھوکے کا سامان ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ گزر رہے تھے، راستے سے گزر رہے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دیکھا، ایک بکری کا بچہ مرا ہوا پڑا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب گئے، قریب جانے کے بعد اس بکری کے بچے کے پیر کو اٹھایا اور اٹھا کر کہا، اے میرے صحابہ، تم میں سے کون اس کو ایک درہم میں خریدتا ہے؟ صحابہ کرام اچمبے میں رہ گئے، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک تو یہ بکری کا بچہ مرا ہوا، پھر سڑا ہوا، اس کے پاس کھڑے نہیں رہ سکتے، اے اللہ کے نبی، ایک درہم میں اسے کون خریدے گا؟ کہا کوئی نہیں خریدے گا۔ نہیں اللہ کے نبی، ایک درہم میں اس مرے ہوئے سڑے ہوئے بکری کے بچے کو کوئی ایک فوٹی کوڑی میں بھی نہیں خریدے گا۔ کہا اللہ رب العالمین کے نظر کے اندر یہ دنیا ایسی ہی ہے جیسے تمہاری نظر کے اندر یہ بکری کا بچڑا مرا ہوا، مرا ہوا، سڑا ہوا، اس کے پاس کھڑے بھی نہیں ہو سکتے۔ یہ دنیا کی حقیقت ہے، یہ دنیا کا دھوکہ ہے۔ نظر تو بہت کچھ آ رہی ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال کے ذریعے سے سمجھا دیا، صحابہ اکرام کو بھی سمجھا دیا اور قیامت تک کے آنے والے ایک ایک فرد کو سمجھا دیا کہ اللہ کے نزدیک اس دنیا کی قدر و منزلت بس اتنی ہے جتنے کہ تمہارے نزدیک ایک مرا ہوا بکری کا بچڑا ہے، سڑا ہوا، اتنی ہی اللہ رب العالمین کے سامنے اس دنیا کی قدر ہے۔ تو ہم موت آنے سے پہلے موت کی تیاری کر لیں، یہی ہمارے لیے کیا ہے، بہترین آخرت کے اندر گھر بنانے کا، آخرت کے اندر جگہ پکڑنے کا بہترین طریقہ ہے۔ ورنہ یہ جتنی بھی لذتیں ہیں، یہ جتنے بھی گناہوں کی لذتیں ہیں انسان جن کو حاصل کرتا ہے، چاہے کھانے کی لذت ہو، چاہے پینے کی لذت ہو، ساری لذتیں، ساری ٹیسٹ کو یہ موت ختم کر دے گی۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اکثر الذکر حازم اللذات الیانی موت، کہ تم لذتوں کو ختم کر دینے والی، لذتوں کو ختم کر دینے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ یعنی جب موت آئے گی تو انسان نے جتنے دنیا کے اندر مگن ہو کے گناہ کیے ہیں، جتنے سواد انسان نے چکھے ہیں، جتنے مزے انسان نے لیے ہیں اس دنیا کے اندر، دنیا میں مگن ہو کے، موت کی سختی ایسی ہوگی، موت کی کڑواہٹ ایسی ہوگی کہ اس کے کڑواہٹ سے وہ سارے مزے بھول جائے گا، وہ ساری فیسلٹیز کو بالکل انجانا ہو جائے گا اور صرف موت اس کو اس وقت یاد رہے گی، موت کا ٹیسٹ، موت کی کڑواہٹ اس کی زبان چکھ رہی ہوگی۔ اللہ رب العالمین سے میں دعا گو ہوں، رب العالمین ہمیں موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں موت کو کثرت سے یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رب العالمین ہمیں قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رب العالمین ہمیں حشر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمارے جو بھی گناہ ہیں ان گناہوں کو معاف فرما دے، جانے انجانے میں ہم نے کیے ہیں، جان بوجھ کر کیے ہیں، انجانے کے اندر کیے ہیں، رب ان تمام گناہوں کو معاف فرما کر ہم پر آسانیاں فرما دے، موت کے وقت رب العالمین ہمارے اوپر آسانی فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں جنت الفردوس کے اندر اکٹھا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ۔